नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पहले तो सिंध पुलिस के उन 5,000 खुशनसीब अहलकारों के बारे में जिन्हें अगले ओहदे पर तरक्की देने का फैसला कर लिया गया है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे आईजी सिंध के उस तारीख साज हुक्मनामे पर जिसके तहत मिनिस्ट्रियल स्टाफ को इधर से उधर करने का हुक्म था। अब आईजी के उस हुक्म को नाकाम बनाने में कौन कौन से पुलिस के बड़े अफसरान इस वक्त सरगर्म अमल हो चुके हैं और अपने लाडलों को जो है वो इस वक्त बचाने की कोशिशों में लगे हुए हैं। इसकी तफसील क्या है, इस पर बात करेंगे प्रोग्राम में। इससे आगे चलकर फिर हम साउथ जोन में किए जाने वाले बाज लाकानूनियत पर भी आज के प्रोग्राम में रोशनी डालेंगे। और इसके बाद हम कराची पुलिस के 2 ऐसे मुंहजोर हेड मोरर्स पर बात करेंगे जिन्हें कोई इधर से उधर नहीं कर सकता, चाहे आंधी आए या तूफान। आईजी पंजाब से आए, बलूचिस्तान से आए या कि खैबर पख्तूनख्वा से, एडिशनल आईजी कोई भी क्यों ना आए, डिस्ट्रिक्ट एसएसपी या जोनल डीआईजी कहीं से भी उठ के क्यों ना आए, उनकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता, उन्हें कोई तब्दील नहीं कर सकता। ये दोनों बिगड़े हुए हेड मोरर कौन हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं मस्तूम बलूचिस्तान में जो अफसोसनाक वाकया रूनुमा हुआ। उसमें एक डीएसपी की शहादत को लेकर जो है उसे पुलिस का बहुत बड़ा तारीख साज कारनामा इस वक्त सर अंजाम दिया जा रहा है, जो कि सरीहन गलत है, हकाइक से मुताबिकत नहीं रखता। मस्तूम का ये वाकया जो है वो बलूचिस्तान पुलिस की नाअहली, बलूचिस्तान पुलिस की बुज़दिली, बलूचिस्तान पुलिस की मिस मैनेजमेंट का एक चलता फिरता इश्तिहार बन चुका है, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। हम बाज़ाब्ता अब अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक सिंध पुलिस के आईजी राजा रिफत मुख्तार इस वक्त पुलिस के वेलफेयर, पुलिस के फलाह बहबूद और पुलिस के महकमे के अंदर जो एक अरसा दराज से नाइंसाफ़ी का जो सिलसिला चल रहा था उसको रोकने के लिए जो है इस वक्त कोशां हैं। और पुलिस वालों के साथ उनके प्रमोशन के हवाले से जो ज़्यादतियाँ पिछले 20 सालों से की जा रही थी उसका इस वक्त अजाला कर रहे हैं और तमाम की जो है उन्होंने सर्विस फाइलें मंगवा ली हैं। और कहा यह जाता है कि 5,000 से ज़ायद अहलकारों को जो है वो अगले ओहदों पर तरक्की देने का फैसला कर लिया गया है, जिसमें कांस्टेबल को हेड कांस्टेबल को एएसआई और एएसआई को सब इंस्पेक्टर को इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर को डीएसपी बनाया जाएगा। ये कुल 5,000 के करीब वैकेंसियां जो है वो क्रिएट कहते हैं कि कर दी गई है, गुंजाइश निकाल दी गई है और इन्हें अगले ओहदे पर जो है ये कोई 2 या 3 माह के अंदर जो है ये तमाम काम जो है ये मुकम्मल कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में तमाम जो डिपार्टमेंट हैं उन्हें हिदायत जारी कर दी गई है कि तमाम की सर्विस फाइलें जो है वो अप टू डेट कर दिया जाए। जो लोग कोर्स पर नहीं गए हैं उन्हें कोर्स में भिजवा दिया जाए, जो लोग कोर्स कर रहे हैं उन्हें फौरी तौर पर जो है अपने पेरेंट डिपार्टमेंट को में भिजवा दिया जाए। कहा यह जाता है कि इससे कबल जो माजी में एजाज अकरम डीआईजी कराची थे, उन्होंने जिस किस्म के वेलफेयर के काम किए थे, इस तरीके से तारिक कुरैशी सक्कर के जो डीआईजी थे उन्होंने जो तारीख साज प्रमोशनें दी थी अपने दौर में, इस तरीके से गुलाम नबी मेमन एक ऐसे वाहिद आईजी गुजरे हैं जिन्होंने अपने टीन्योर में जो है वो बहुत ज़्यादा प्रमोशन किए थे। लेकिन उन सब का रिकॉर्ड जो है मौजूदा आईजी राजा रिफत मुख्तार
توڑنے کے در پر ہیں اور انہوں نے جو ہے اپنی ساری توجہ جو ہے وہ اسی ویلفیئر پر اس وقت مرکوز کر دیے کہ جاتے جاتے وہ سندھ پولیس میں اپنا ایک مقام، ایک ایسی لیگیسی چھوڑ کے جائیں کہ سندھ پولیس والے انہیں آخر تک جو ہے وہ یاد کرتے رہیں کہ کوئی ایسا بھی راجہ یہاں پر آئی جی کیسز سے آیا تھا جنہوں نے سندھ پولیس والوں کے جو ہے وہ دل جیت لیے ہیں ان کے ویلفیئر کے حساب سے اور ان کے پرموشنوں کے لحاظ سے، جو عرصہ دراز سے کلریکل اسٹاف کے جو ہے وہ غنڈہ گردی اور ذاتی پسند ناپسند کی وجہ سے التوا میں پڑے ہوئے تھے، ان تمام کے کیسز جو ہے وہ آئی جی راجہ رفعت مختار نے نمٹا کر انہیں اگلے عہدوں پر ترقی کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ اب یہ جو آئی جی سندھ کی کوششیں ہیں، آئی جی سندھ کی جو خواہشیں، اسی سے جڑی ہوئی ان کا ایک آرڈر تھا جو کہ پچھلے ہفتے انہوں نے جاری کیا تھا کہ کسی بھی لحاظ سے جو ہے یہ سندھ پولیس کے جو دفاتروں میں جو یہ کلریکل اسٹاف ہے، منسٹر اسٹاف، جو کہ عرصہ 15، 20، 25 سالوں سے جو براجمان ہیں، انہیں نکالے باہر کیا جائے۔ یہ پولیس والوں کا خون چوس رہے ہیں، اپنی پرچون کی دکان چلانے کے لیے جو ہے وہ ان کے جائز کاموں کو اتنا زیادہ پیچیدہ بنا دیتے ہیں کہ ان کے پاس ان کا منہ بند کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، جو حرام کماتے ہیں وہ حرام دے دیتے ہیں، اور جو صرف اپنی تنخواہوں پر جن کا گزارا ہوتا ہے وہ ان کے ناجائز فرمائشیں جب پوری نہیں کر سکتے تو ان کی ترقی نہیں ہوتی، اور ایسے ترقیوں سے محروم کوئی 1، 2، 3 نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ایسے پولیس والے ہیں جو اس لالچی کلریکل اسٹاف کے جو ہے وہ اسی کیا نام ہے فرمائشوں کے نہ پورے کرنے کی وجہ سے جو ہے اپنی جائز ترقیوں سے محروم ہو چکے ہیں۔ تو اب آئی جی کے اس حکم نامے کے بعد جو ہے اس کے روح کے مطابق جو ہے ایک ہی زونل ڈی آئی جی کراچی کے ہیں خود عاصم قائم خانی نے تو 62 جو ہے منسٹر اسٹاف کو جو ہے وہ تبدیل کرنے کا حکم جاری کر دیا تھا، لیکن اس کے بعد اب آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف جو ہے وہ کے پی او سے جو 117 پولیس کلریکل اسٹاف کو جو تبدیل کرنے کا حکم نامہ جاری کیا گیا ہے، اس میں تو صرف اور صرف ایک دکھاوے کے لیے، ایک خانہ پوری کرنے کے لیے، ایک طریقے سے آئی جی کے حکم نامے پر تعمیل کرنے کے لیے جو یہ 117 اہلکاروں کو جو تبدیل کرنے کا حکم جاری کیا، جو کہ اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس میں اصل جو مافیا ہے اس کو بچایا گیا ہے۔ اس میں صرف اور صرف جو ہے کوئی یعنی کہ آپریٹر ہے، ایلیویٹر کا جو آپریٹر ہے اس کو تبدیل کیا گیا ہے، کوئی خاکروب ہے ان کو تبدیل کیا گیا، کوئی اردلی ہے ان کو تبدیل کیا گیا، جو اصل مافیا ہے ان کو بالکل بھی ٹچ نہیں کیا گیا ہے۔ آئی جی راجہ رفعت مختار صاحب، میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ اب میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں، میرے پاس کچھ نام ہیں جنہیں جو ہے وہ نہیں تبدیل کیا گیا ہے۔ پوری کراچی پولیس، پوری سندھ پولیس جن مافیات سے واقف ہے، اس میں فہرست نمبر 1 جو ہے وہ صبور ہے۔ صبور کے بعد صبور اس وقت کہاں پر ہے؟ کے پی او میں ہے۔ اس سے قطع تعلق کے اس کا 2 مہینے پہلے یا 1 مہینے پہلے جو ہے ایسٹ سے یہاں ٹرانسفر کیا گیا تھا۔ آپ ان کی سروس فائل منگوائیں کہ رانا اکبر شہزاد نے ان کے خلاف جو انکوائری کی تھی، انہیں بڑی مشکل سے جو ہے بہت بڑے بڑے آئی جیز اور بہت بڑے بڑے ڈی آئی جیز کی شدید ترین مخالفت، شدید ترین مزاحمت کے باوجود انہوں نے جو ہے ان کو نکالے باہر کیا تھا، جس میں جو ہے یہ صبور ہے، سلیم تنولی ہے، انہیں نکال دیا تھا۔ اس وقت تو ان کو ڈسمس کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا، جبری ریٹائر کرنے کا، کہ ان کے کارنامے اتنے خراب تھے کہ ان کی ظالمانہ ہتھ کنڈوں کے نتیجے میں پولیس والوں نے خودکشیاں تک کر لی تھی۔ یہ تو قاتل ہیں، اعظم ہیں، انہوں نے تو قتل کیے ہیں پولیس والوں کے اپنی حرام حاصل کرنے کے لیے، جو نہ دے سکتے تھے ان کی خواہشات پوری طرح سے، ان کو ان لوگوں نے بیچاروں نے ترقیوں سے محرومی کی وجہ سے جو ہے خودکشیاں کر لی تھی۔ راجہ رفعت مختار صاحب اب جو موجودہ کے پی او کے جو بڑے افسران ہیں وہ انہیں بچا رہے ہیں۔ اب ان کا 1 مہینے پہلے ٹرانسفر ہوتا۔ اب صبور جو ہے اس وقت ڈی پی برانچ اور کورس اینڈ پروموشن برانچ کے 2 برانچیں ان کو دی گئی ہیں کے پی او میں۔ اسی طرح سے سلیم تنولی لاجسٹک برانچ کا
यानी कि आपने क्या कहते हैं इसको, क्या नाम है, दूध की रखवाली पर आपने बिल्ली रख दी। लॉजिस्टिक यानी परचेजिंग करेंगे, परचेजिंग किससे आप करवाओगे, क्या रिकॉर्ड है उसका, आप अंदाजा लगा लें, इसकी इंक्वायरी आप करें। उनको क्यों नहीं तब्दील किया गया। इसी तरीके से फैसल सीनियर क्लर्क इंचार्ज टीपी, इनको नहीं तब्दील किया गया। इम्तियाज शेख कंप्यूटर इंचार्ज डीआईजी एडमिन, इनको नहीं तब्दील किया गया। और सबसे बढ़कर गुलाम यसदानी सब इंस्पेक्टर ऑफिस सुपरिटेंडेंट, इन्हें तब्दील नहीं किया गया। इनका ट्रांसफर पहले इनकी फरमाइश पर कर दिया था साबिक एडिशनल आईजी जावेद अल-मौलवी, लेकिन फिर उन्होंने अपना ट्रांसफर रुकवा दिया। अब इस वक्त बैठे हुए एक हेड कांस्टेबल खालिद है, जो कि ब्लैक किरोला कार जो ग्रेड 17 के अफसर को अलाट है, वो 300 लीटर के साथ ये इस्तेमाल करे, क्योंकि ये जो है डीआईजी एडमिन के पीएसओ है। अब ये लंबा चौड़ा ऑर्डर तो जारी कर दिया केपी वालों ने 117 एहलकारों का। उसमें आप जरा तहकीक तो करें, इसमें असल क्लर्क कितने हैं। असल क्लर्क तो इसमें 1% 2% भी नहीं है। सिर्फ मुंह भरने के लिए, सिर्फ अपना एक खाना पूरी करने के लिए जो है वो इन्होंने 117 की लिस्ट जारी कर दी। अब मामला सिर्फ यहीं पर तक महदूद नहीं है आईजी साहब। ये एक प्रोग्राम में जो है मैं एक ऑडियो क्लिप भी चलाऊंगा, जिसमें किस तरीके से जो है वो आपके एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच जो है, जिसके एसएसपी हैं शाद इब्ने मसीह के दफ्तर से जो है क्लरिकल स्टाफ जो है वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग के मुंतज़िर पुलिस एहलकारों से राब्ते में है। ये एक कांस्टेबल हैं उमेर मेमन, ये टाइपिंग ऑपरेटर हैं एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच के। ये किसी एहलकार से इस वक्त टेलीफोन पर बात कर रहे हैं, ये पहले आप लोग सुने। जानी आने ने जी आसिफ ये एप्लीकेशन मोकिले छॾिया, वधीक पोइ हिनखे हाणे पाणी छॾिया कुझु ॾींहं लॻंदा तकड़ि न करे, ठीकु आहे। ऐं तुंहिंजो प्रोसेस जेको आहे हींअर उतां थिए पियो, ठीकु आहे। जीअं हुनजी प्रोसेस कंप्लीट थिए त पोइ तोखे ॿुधाईंदासीं। जी हाँ, शाद इब्ने मसीह साहब, ये थे आपके टेलीफोन ऑपरेटर उमेर इकबाल मेमन, जो किसी पुलिस वाले से बात कर रहे हैं। अब इन्होंने जो है वो अपने, अब स्क्रीन पर जो है ये आप देख रहे हैं, इनके टेलीफोन से जो इन्होंने मैसेजेस किए हैं, क्या कह रहे हैं कि भाई ये आप किसके इजी अकाउंट में जो है वो आपने क्या भिजवाना है। ज़ाहिर है पैसे भिजवाएगा और क्या करेगा, वहाँ से वो फूल तो नहीं भिजवा सकता है, इजी अकाउंट में तो पैसे जाते हैं। तो ये जो है हुसैन हैदर है, ये मुल्तान के रहने वाले हैं। इनका जो है ये इजी जेज अकाउंट है, उसमें पैसे मंगवाए गए हैं एक कांस्टेबल के ट्रांसफ़र के लिए। अच्छा, सनम इकबाल जो है मेमन है, ये उनका कज़न है, ये भी इस तमाम के तमाम गोरख धंधे में मुलविस है। और ये सारा का सारा कारोबार जो है ये शाद इब्ने मसीह जो एसएसपी है एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच के, उनके दफ्तर के अंदर हो रहा है। अब उनकी बिलवास्ता या बराह रास्त इसमें शमूलियत बताई जा रही है। और इनका इंचार्ज जो है सीनियर क्लर्क इमरान सोमरो बताए जाते हैं। कहा जाता है कि कांस्टेबल सनम इकबाल मेमन है, वो इन्हें घेर कर लाता है, जो कि उमेर मेमन का रिश्तेदार है, और इसकी पोस्टिंग जो है वो आरआरएफ में है। अब ये इस तरीके से जो बेचारे कांस्टेबल जो है वो आईजी के व्हाट्सएप पर अपना जो है ये ट्रांसफ़र पोस्टिंग के लिए अपील करते हैं। ये उनसे भी रब्ता करते हैं कि भाई जब तक आप हमारी मुट्ठी गर्म नहीं करोगे, जब तक आप इजी जो अकाउंट है उसमें आप पैसे, जाज का जो इजी अकाउंट है उसमें आप पैसे नहीं भिजवाओगे, आपका ये ऑर्डर जारी नहीं होगा, बल्कि आपके एप्लीकेशन पर सिरे से प्रोसेस ही नहीं होगा। तो यानी कि आप कुछ भी कर लें आईजी साहब, आप अकाउंट नंबर अपना व्हाट्सअप नंबर दें या ये नंबर दें या वो नंबर दें, वो नहीं होगा जब तक कि ये क्लरिकल स्टाफ उनसे पैसे वसूल नहीं कर लेता। ये तो थी जो है वो मिनिस्ट्री स्टाफ की बदमाशियाँ, उनकी गुंडागर्दियाँ, उनकी जो है ये लूट मार के नित नए तरीके। अब जो प्रोग्राम का हमारा अगला हिस्सा है, कहते हैं ना कि सुबह का भूला अगर शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। कल के प्रोग्राम में मैंने एक जिक्र किया था एक इंस्पेक्टर के बारे में कि उनकी पोस्टिंग जो है वो कर दी गई है एसआईयू में अतीक शाह के लिए। ये भी कहा था मैंने कि अतीक शाह की पोस्टिंग जो है वो खुद जवार हुसैन ने करवाई है, क्योंकि वो उनके गवंडी है।
اب یہ اطلاع ملی ہے بہت ہی مستند ذرائع سے کہ ایسی کوئی کہانی نہیں ہے. ان کی پوسٹنگ جو ہے اول تو زوار حسین نے نہیں کرائی ہے. زوار حسین اور ان کے آپس میں تعلقات اس وقت بہتر نہیں ہیں. ایک زمانے میں وہ گاونڈی ضرور تھے. جب غربت کا دور تھا زوار حسین بھی غربت میں تھے تو اس وقت تو وہ اعظم بستی میں تھے، لیکن اس کے بعد جب وہ یو این مشن پر گئے اور اس کے جب ٹانکے جو ہے وہ ڈانڈے جڑ گئے خود خادم اعلیٰ سے، تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ انہیں وہاں کیسے رہ سکتے، وہ پھر کراچی کے پوش علاقے میں منتقل ہو گئے. اب تعلقات بھی اچھے نہیں رہے. اب یہ جو عتیق شاہ ہے، ٹھیک ہے، جو ہماری اطلاعات ہم نے کل کے پروگرام میں کی تھی کہ امیر ترین ہے، رئیس ترین ہے، اور یہ منرل اینڈ جو ہے وہ مائن منرل تھانے کے ایس ایچ او بھی رہ چکے ہیں، اور کمر ان کی وہاں پر حقیقتاً سیدھی ہو چکی تھی. اور یہ واقعی اس وقت کے جو وزیر تھے ان کے عرفان مروت کے آنکھ کے تارے اور ہاتھ کی چھالے تھے. لیکن یہ پچھلے چند سالوں سے جو ہے وہ انہوں نے اپنا قبلہ درست کر لیا ہے، اللہ والے بن چکے ہیں. اور کہتے ہیں کہ اعظم بستی میں انہوں نے ایک مسجد بھی تعمیر کروائی. اور ان کی یہ جو پوسٹنگ ہے، اس پوسٹنگ میں زوار حسین کا کوئی لینا دینا نہیں، بلکہ یہ پوسٹنگ خالصتاً جو ہے میرٹ پر کی گئی. اور یہ پوسٹنگ کروانے والے خود سی آئی اے کے ڈی آئی جی جو ہے شرجیل کھرل ہیں. انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا تھا کہ یہ ایس آئی یو کے لیے انہیں کوئی ایسا افسر چاہیے جو کہ بے داغ ہو، جو کہ ایماندار ہو، جو کہ دیانتدار ہو، جو کہ ان کے لیے آگے چل کر رسوائی کا باعث نہ بنے. تو اس پر جو ہے کسی نے ان کا نام سلیکٹ کیا کہ یہ ان کو اگر آپ کہیں، اگر یہ آنا چاہیں تو انہیں لے لیں، ورنہ یہ منع کرتے ہیں. انہیں پہلے بھی بہت اچھے تھانوں میں ایس ایچ او لگوانے کی بھی آفر کی گئی تھی، لیکن انہوں نے ہاتھ جوڑ کر جو ہے تھانے کی ایس ایچ او شپ لینے سے انکار کر دیا تھا. اب جا کے جو ہے وہ اس پر وہ راضی ہوئے ہیں اور انہیں وہاں پوسٹنگ کی ہے ان کے اچھے کردار کی وجہ سے. تو اسی لیے میں نے کہا تھا کہ صبح کا بھولا اگر شام کو گر آئے تو اسے بھولا نہیں کہتے. خیر، اب ہم بات کرتے ہیں دو کراچی کے منہ زور ہیڈ مورر سے متعلق. آندھی آئے یا طوفان، کوئی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ایک تو ساؤتھ میں ہے پریڈی کے جو ہیڈ مورر ہے چودھری شعیب، ایک سابقہ ڈی ایس پی کے صاحبزادے بتائے جاتے ہیں، اچھے ہیں، ہمارے بھی تعلقات ان سے ہیں. لیکن شعیب جو ہے یہ پریڈی کے ہیڈ مورر ہیں، اور حنیف چیمہ جو ہے وہ سوراب گوٹ تھانے کے ہیڈ مورر ہیں. وہ اے ایس آئی ہے اور یہ ہیڈ کانسٹیبل ہے. ان کی پشت پر تو فرخ بشیر تھے، ہیں اور شاید رہیں گے، جو کہ سی ایم کے پی ایس او تھے، ہیں اور رہیں گے، ڈی آئی جی صاحب. تو انہوں نے ان کی پوسٹنگ کرائی ہے. ان کی پوسٹنگ میں ساؤتھ کے نہ تو ڈسٹرکٹ کے ایس ایس پی کا کوئی لینا دینا، نہ ہی ڈی آئی جی کا. وہ مجبور ہیں ان کی پوسٹنگ پر، بلکہ ان کی جانب دیکھنا بھی وہ گوارا نہیں کرتے، کیونکہ ان پر جو ہے نہ تو ایس ایس پی کا کوئی بس چلتا ہے نہ ہی ڈی آئی جی کا. تو یہی وجہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے جو ہے وہ وہاں جو ہے بلا شرکت غیرے جو ہے وہ حکمرانی کر رہے ہیں پریڈی تھانے میں کوئی بھی ایس ایچ او آ جائے وہ ان کے نگرانی میں ہی کام کرنے پر مجبور ہوتا ہے. وہ ایڈمورر کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا. جو بیٹ وہاں سے آ رہی ہے پتھارے والوں کی، جو کہ لاکھوں میں نہیں ہے، وہ بیٹ بھی جو ہے وہ خود شعیب وصول کرتے ہیں. یہ کہنا ہے خود پولیس کے ذرائع کا کہنا، اور کہتے ہیں ان کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ یہ میرے پاس نہیں تھے، بلکہ جنہوں نے ان کی پوسٹنگ کرائی ہے جس بہت بڑے ڈی آئی جی نے، وہ ان کا کچن چلاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ ان کی پشت پر ہیں، انہیں کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. آندھی یا طوفانوں کا وہ رخ موڑنے کی طاقت یا صلاحیت رکھتے ہیں. یہ تو شعیب کا کہنا ہے. یہی حال حنیف چیمہ کا ہے، یعنی کہ تمام ہیڈ مورر تبدیل ہو گئے الیکشن کی وجہ سے، نہ وہ تبدیل ہوئے حنیف چیمہ، نہ یہ تبدیل ہو سکے. کتنے جب سے وہ لگے ہیں کوئی 4 5 6 تو ایسے چینج ہو چکے ہیں، سسپینڈ ہو چکے ہیں، لیکن انہیں کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، کیونکہ ان کے پیچھے بھی بہت مضبوط قسم کی مافیا اس وقت کھڑی ہے. ان دونوں کا چیلنج ہے آئی جی سندھ راجہ رفت مختار کو، ان دونوں کا چیلنج ہے خادم اعلیٰ کو کہ اگر ان میں کوئی ہمت طاقت ہے تو انہیں اپنی جگہ سے ٹس سے مس کر کے دکھا دے. یہ خدا نخواستہ میں ان کو مشتعل نہیں کر رہا ہوں کہ وہ ان کے خلاف ہر حال میں ایکشن لے. یہ وہ حقیقت ہے جس کا وہ تذکرہ جو ہے وہ اپنی محفلوں میں اکثر گائے بگائے کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ہمارا آئی جی کچھ بھی نہیں کاٹ سکتا، جو جس نے کاٹنا ہے کاٹ لے، ہمارا کوئی نہیں کاٹ سکتا ہے، نہ آئی جی نہ ہی ایڈیشنل آئی جی کراچی. یہ ان دونوں کا دعویٰ ہے.
دیکھنا یہ ہے کہ ان کے دعوے کب تک قائم و دائم رہتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں ساؤتھ میں کچھ اور بھی جو ہے تھوڑی بہت گڑبڑ کی اطلاع ملی ہے۔ اب ساؤتھ کے بارے میں جب میں پروگرام کرتا ہوں تو بڑا محتاط انداز میں کرتا ہوں، کیونکہ وہاں سے گلا شکوہ آنے میں دیر نہیں لگتی، بلکہ ایک حملہ کر دیا جاتا ہے، توپ کا گولہ میرے طرف آتا ہے شکوے اور گلے کی شکل میں، لیکن اس کے باوجود حقائق سے جو ہے میں آنکھیں نہیں چرا سکتا، حقیقت کو بیان کرنا ضروری ہے۔ اب شاہ رخ کو لے کر جب میں نے پروگرام کیا تو اس پر بڑا گلہ آیا تھا کہ شاہ رخ ادھر کا نہیں ادھر کا ہے۔ اب شاہ رخ کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ ایس ایس پی ساؤتھ جو ہے عمران قریشی کا لاڈلا ہے، آنکھ کا تارا ہے، ہاتھ کا چالا ہے، اور وہ ان کے ڈی آئی بی انچارج بن گئے۔ ڈی آئی بی انچارج کم پی ایس او زیادہ، ڈی آئی بی انچارج کم پی ایس او زیادہ، پی ایس او کم ٹو فرنٹ مین زیادہ، فرنٹ مین کم ٹو دا بیٹر زیادہ، اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں۔ اب انہوں نے جو ہے وہاں جو ڈی آئی بی انچارج بیٹھے ہوئے تھے، ایک بہت ہی شریف النفس انسپکٹر جو کہ اب ڈی ایس پی بننے والے ہیں، کامران کے دفتر پر سب سے پہلے انہوں نے قبضہ کر کے انہیں نکالے باہر کر دیا، یعنی کہ موقع نہ دیا کہ بھی اپنا سامان اٹھاؤ، انہوں نے ان کو نکالے باہر کر دیا، کیونکہ ان کی پش پر عمران قریشی ایس ایس پی تھے، جس کے بعد کامران نے جو ہے وہ ڈی آئی جی ساؤتھ سے منت سماجت کر کے اپنا ٹرانسفر جو ہے وہ ساؤتھ آفس میں کروا دیا، اور غالباً اب وہاں پر وہ ایز اے ڈی آئی بی انچارج کے کام انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ شاہد جنجوعہ جو کہ پولیس کے اے ایس آئی ہے لیکن ٹک ٹاکر بھی ہیں، اب ٹک ٹاک بناتے رہتے ہیں، ان کو جب سے معطل کیا گیا ہے فریئر تھانے سے، صدیق باکسر جو ہے وہ ایک ان کے ساتھ پارٹنر تھے، کس کے کیا نام ہے، گٹکا ماوا کی فیکٹری چلانے میں دہلی کالونی میں، وہاں سے جب سے وہ چھاپا پڑا تھا اس کے بعد سے یہ سسپینڈ کر دیے گئے تھے۔ ان کا تو مشہور یہ تھا کہ یہ جو ہے بیرسٹر مرتضیٰ وہاب جو کہ اس وقت ایڈمنسٹریٹر کراچی ہے، ان کے رائٹ ہینڈ ہیں، لیکن انہوں نے بھی کہا کہ میرا کوئی لینا دینا نہیں، جس کے بعد ان کی معطلی یقینی ہو سکی۔ لیکن معطل تو ہو گئے، لیکن اتنے موزور، اتنے با اثر ہیں کہ اپنی ریاست میں کسی کو آنے کو دینے کو تیار نہیں ہے۔ ایک دفعہ ہمراز کا پوسٹنگ ہوئی تھی، اس کو ہٹا دیا تھا، اس کے بعد جو ہے وہ ایک فیصل کو وہاں لگایا تھا، فیصل کو ہٹا دیا، اور اب وہاں انہی کا ایک چمچہ لگا ہوا ہے جو کہ ان کی معاملات کو اس وقت لک آفٹر کر رہا ہے۔ تو یہ تو حال ہے سندھ پولیس، کراچی پولیس کے منہ زور اہلکاروں کو، جن کے بارے میں مجھے یہ بہت دل پر جبر کر کے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جس کا باپ زندہ ہو اس کو حرامی کون کہے، انہیں کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ ان کے معاملات جو ہے وہ جو کہ تو چل ہی رہے ہوتے ہیں۔ اب کہنے کو تو جو ہے وہ وقار تنوری فریئر تھانے سے جا چکے ہیں، میٹر تھانے بیٹھے ہیں، لیکن معاملات فریئر تھانے کے وہ ابھی بھی وہی دیکھ رہے ہیں۔ ایسے جو وہاں بیٹھا ہوا ہے بڑا بااثر ہے، بہت موزور ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ان کا کہنا ماننے پر مجبور ہے۔ ان کی ریاست میں ان کی جو لیگیسی ہے ان میں وہ چھیڑ چھاڑ کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ہے کراچی پولیس کے منہ زور ایس ایچ اوز کی کہانیاں، ان کی صورتحال۔ یہی حال نصیر تندولی کا ہے کہ بورڈ بیسن کی پیچھے تو چھوڑ چکے ہیں، لیکن بورڈ بیسن میں جو بھی کچھ ہے ان کی لیگیسی کو موجودہ ایس ایچ او ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع کا۔ پروگرام کا دورانیہ پھر بڑھ گیا ہے، معذرت چاہتا ہوں، کچھ ایک دو جو اس میں کمنٹس ذرا شامل کر دوں، یہ بھی مجھ پر بڑا اصرار تھا کہ کمنٹس آپ پھر اگنور کر رہے ہیں۔ کمنٹس ایک تو خاتون کسی پولیس والی نے جو ہے اپنی جو ہے وہ گزارش کی تھی ایڈیشنل آئی جی کراچی سے کہ وہ دریا دلی کے مظاہرہ سب پر تو کرتے ہیں، خواتین پر بھی کر دیں تو ہم ان کے حق میں دعائیں دیں گے۔ میں 3 سال سے جو ہے میری پوسٹنگ نہیں ہو رہی ہے، باقی لوگوں کی پوسٹنگ تو ہو رہی ہے، میری پوسٹنگ پتہ نہیں کیوں نہیں کر رہے ہیں۔ ٹریفک میں وہ ہیں اور وہ غالباً نام ان کا شبانہ ہے، پتہ نہیں وہ سپاہی ہیں، ہیڈ ہیں، اے ایس آئی ہے، ان کی طرف سے جو ہے یہ التجا کی گئی ہے کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی خادم اعلیٰ جو ہے وہ ہم پر بھی اپنی نظر کرم کریں۔ اچھا، اسی طریقے سے جو ہے ایک اور صاحب نے جو ہے یہ میسج کیا ہے کہ
पॉजिटिव और नेगेटिव खूबियाँ और खामियाँ होती हैं हर किसी में होती है। अच्छा, असल उनकी नीयत और पर मुनहसर होता है कि वो अपनी नौकरी और डिपार्टमेंट से कितने सिंसियर हैं। जैसे दूसरे डीएसपी नौकरी में आते हैं, वैसे ही लोग नौकरी में आते हैं। इन सब की ट्रेनिंग एक है, तो फिर क्या बदली हुई बेवाले फरिश्ते हैं, ऊपर वाले फरिश्ते हैं, समझ में नहीं आता। बस जिसे चाहे पिया वही सुहागन। इंसाफ क्या करें, इस मुल्क में सब फरिश्ते नहीं, बस अल्लाह ही जाने कौन बशर है। ये इन्होंने किया है। और इसके अलावा जो है एक और है जनाब के सर असिस्टेंट BS 16 टू BS 17 ऑफिसर की जो है वो सुपरिटेंडेंट के प्रमोशन के बारे में कुछ बातें हम बेचारे जो हैं वो रिटायर होने जा रहे हैं, और कोई मतलब हमारे लिए भी कुछ आवाज़ उठाएं कि हमें भी जो है वो प्रमोट किया जाए। हमें प्रमोट नहीं किया जा रहा है। ये इन्होंने जो है ये की, ये सारी जो है वो बहुत सारी खबरें हैं जो कि सर जी फारूक की पेशी कब होगी IG साहब के पास। फारूक वही जिसकी हमने क्लिप चलाई थी, जिसका रिटायर हो गए थे, लेकिन IG ने उन्हें अभी तक जो है वो इनवाइट नहीं किया गया। उनकी अभी तक फरियाद नहीं सुनी कि उनके साथ ये ज़्यादती और ये जुल्म के पहाड़ उन पर किसने गिराए हैं। अच्छा, आगे एक और कहते हैं, डियर ब्रदर आई एग्री विद यू बट मलिक असलम जो है का 3 चार्ज हैं इनके पास। जेल, सेंट्रल जेल नारा है और ट्रेनिंग सेंटर हैं। ये अच्छा इन्होंने ये कहा है। अब ये इतने बहुत सारे जो है वो कमेंट्स आ जाते हैं कि फिर इन्हें जो है वो छांटना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। बहरहाल ये है, अब लोग राब्ता करते हैं अपने अपने फरियादों को लेकर, अपने अपने मुतालबों को लेकर। तो अब जाहिर है कि ये प्रोग्राम जो है वो आवाम के लिए है, पुलिस वालों के लिए, पुलिस वालों के साथ होने वाली ज़्यादतियों का अजाला करने के लिए है। अब ब्रेकिंग न्यूज़ एक और ये आई है कि जो है क्या नाम है, खुद जो शाहिद चौधरी जो है उनको जो है वो बहाल कर दिया गया है। पिछले दिनों मैंने प्रोग्राम में कहा था कि 7 सज़ाएँ उनकी माफ़ हुई थी, बजाय इंक्वायरी करने के उन्हें की जो पहले जो सज़ा दी गई थी मुअत्तली की, वो भी ख़त्म करके उन्हें बहाल कर दिया गया है। और कहते हैं कि 1, 2, 4 दिन में जो है वो उनकी किसी भी अहम तरीन थाने में SHO की हैसियत से पोस्टिंग कर दी जाएगी। गालिबन इम्कान ये कि या तो मंगो पीर जाएंगे, या फिर वो वापस मोचको आएंगे, या फिर जैक्सन आएंगे। कोई भी थाने में उन्हें SHO लगा दिया जाएगा। अच्छे पुलिस अफसरों में उनका शुमार होता है। कल भी प्रोग्राम में कुछ बहुत ही ओबीडेंट हैं, ताबेदार हैं। इतना असर रसूख होने के बावजूद उनमें तकब्बुर का कहते हैं कि शायबा तक नहीं। यही उनकी जो खूबियां हैं, उनमें सबसे बड़ी खूबी यह है कि वो इनकिसार से काम लेते हैं, तकब्बुर उनमें नहीं है। इसीलिए जो है मैं उनकी इतनी तारीफ़ें करने पर मजबूर हूँ। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।